फ्यूचर में कोई चीज ताकत नहीं है। टफ टाइम जरूर है उन पे, कुंदन हमेशा सोने में जलकर बनता है। जब वो बाहर आया, लोगों को उसकी ताकत का अंदाजा हो। हमारे अंदर जितना बदलहाजी, बेमुरवती, हम सब चोर हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ुबैर रहमान। बहुत सारे लोग अभी भी इमरान खान के मुतल्लिक जानना चाहते हैं कि वो किस हाल में है। क्या उनकी किस्मत का सितारा आज के दिन भी वैसे ही चमक रहा है जैसे शुरू दिन से चमकता आया है? क्या इमरान खान रिहाई के बाद फिर से वज़ीर आज़म बन पाएंगे, नहीं बन पाएंगे, क्या होगा? ऐसे में मेरे साथ वो खातून मौजूद हैं जिनके पास जिन्नात हैं। कहा जाता है कि ये जिन्नात से बातें करने वाली खातून है। लाला रुख साहिबा प्रिडिक्शंस करती हैं, इसके अलावा टैरो कार्ड देखती हैं, फिर ये साइकिक रीडिंग भी करती हैं और ये आंखें बंद करके एग्जैक्ट उस जगह तक पहुंच जाती हैं जिस जगह पर कोई भी मौजूद हो और ये उसके मुतल्लिक बता देती हैं। आप जब सुनेंगे इनकी बातें तो फिर आपको खुद ही उन बातों के अंदर कमाल नज़र आएगा। बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे टाइम दिया। ये वेलकम ज़ुबैर, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। क्या ऐसा मुमकिन है कि कोई भी शख्स, उसकी जो किस्मत का सितारा है, वो शुरू से लेके एंड तक उसी चमक दमक में हो, या फिर ये चेंज होता रहता है? ये चेंज होता है। कोई सितारा ऐसा नहीं है जो साकित हो, एक जगह रुका हुआ हो, और ना कोई किस्मत ऐसी होती है जो एक जगह रुक जाए। ठीक है, ऊंच नीच ज़रूर होती है, आगे पीछे चीज़ें जाती रहती हैं, चलती रहती हैं, और इन्हीं चीज़ों से सारी दुनिया का निज़ाम चल रहा है। आप देखें कि क्या चांद हर महीने नया महीना इस्लामी लेकर नहीं आता? क्या सोलर मंथ्स नहीं स्टार्ट होते? तो हम किसी चीज़ को भी साकित नहीं देखते। नेचर में कोई चीज़ साकित नहीं है। नेचर में अल्लाह ताला के निज़ाम में उन्होंने ये चीज़ रखी हुई है कि हर चीज़ में मूवमेंट आती है। इसी तरह हमारे घरेलू हालात हैं, कभी अप्स हैं, कभी डाउन्स हैं, कभी कोई बीमार है, कभी कोई अच्छा है, कभी कोई बुरा है। आपने कोई शख्स देखा जो सारी ज़िंदगी अमीर ही रहा हो और बीमार भी ना पड़ा हो, कोई मुश्किल भी ना आई हो, हर चीज़ जा रही हो सही? ऐसा नहीं होता। अल्लाह ने बैलेंस रखा हुआ है। किसी को अगर दौलत दी है तो उसके साथ उसको बहुत सी मुश्किलात भी दी हैं। मेरी बेटी का एक जुमला है, मैं यहाँ कहना चाहूँगी कि अपनी दौलत अपने साथ अपनी मुश्किलें लेकर आती है, यानी बीमारी आ जाती है। आप देखें, अमीर बेचारा कुछ ज़्यादा खा नहीं सकता, उसको डायबिटीज़ भी होती है, उसमें भी गरीब जो ज़्यादा खा सकता है उसके पास पैसे नहीं होते बहुत कुछ खाने के लिए। सो ये सितारे, किस्मतें और हमारे हालात जो हैं अप्स एंड डाउन्स के में चलते रहते हैं। मुझे ये बताएं, इमरान खान के ऊपर आते हैं। इस वक्त वो करोड़ों दिलों की धड़कन है। लोग उनको अपना मुर्शिद मानते हैं, लोग बहुत सारे हैं जो उनको अपना लीडर मानते हैं, उनकी फ़ैन फॉलोइंग है, उनको पसंद करते हैं। हमें बज़ाहिर ये दिख रहा है कि उनके लिए मुश्किलात ही मुश्किलात है। खान साहब के सितारे इस वक्त, आप चूँकि आपको बड़ा नॉलेज है, आपको इल्म है, लोग बड़े आते हैं आपके पास प्रेडिक्शन वगैरह करवाने, ये उनके सितारे वाकई ही गर्दिश में है? अगर गर्दिश में है तो कब तक रहेंगे? देखिए, उनके सितारे गर्दिश में होना का मतलब हम नेगेटिव लेते हैं, राइट? हम कहते हैं ओ उसका सितारा गर्दिश में, यानी कि उसमें बुरे हालात हैं, उस पर टफ टाइम है। टफ टाइम ज़रूर है उन पे, लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, कुंदन हमेशा सोने में जलकर बनता है। हीरा एक कोयला होता है, जब वो एक्सट्रीम हीट उसको दी जाती है ना तो वो डायमंड बन जाता है। क्या बनता है? डायमंड। और डायमंड की कितनी वैल्यू है? जरा आप एक साथ में कोयला पकड़ ले, साथ में डायमंड पकड़ लें, किसी को ऑफर करें, क्या लोगे? वो कहेगा कोयला थोड़ी लूंगा, मैं तो डायमंड ही लूंगा। जिसको पता नहीं है कि नेचर तो कोयले से ही डायमंड बना है। तो इमरान खान की एज तो काफ़ी हो गई है, 70s क्रॉस कर गए वो। ये उनका टाइम नहीं था कि वो इस वक्त अंदर होते। ठीक है, वक्त और हालात और हमारे अपने जो हम पाकिस्तान के लोग हैं ना, हमारी जो बदनीयती और बदखुई है, हमारे अंदर जितना बदलिहाजी, बेमुरवती, नाजायज़ खाना, हराम खाना, हमारे तमाम बुरे अमाल ने हमारे गिर्द, देखें आप औरा की बात सुनते हैं, आप लोगों की उसकी बात पॉजिटिव एनर्जी है, नेगेटिव एनर्जी की काफ़ी सुनते हैं, और दुनिया पूरी जंग ही नेगेटिव एंड पॉजिटिव एनर्जीज की है। इस मुल्क में एक्सपर्ट्स तो पूरे इमरान खान के पीछे। मेरा ख्याल है कि बाहर के ममालिक में रहने वाला एक शख्स ऐसा नहीं है जो कहेगा कि जी ये गवर्नमेंट जिस वक्त बैठी है वो सही है। मगर पाकिस्तान के अंदर रहने वाले जो है ना, छुप के पीछे से छुरी घोंपने वाले हैं, क्योंकि हम सब चोर हैं, इंक्लूडिंग मी ले लें। देखिए, मुझे अगर बिजली का बिल
کم کروانے کے لیے جا کے لیسکو کے دفتر جا کے مجھے وہاں 5,000 رشوت بھی دینی پڑتی ہے تو میں لاکھ کا بل کم کروا لوں. 75 سالہ شخص کے پھر سے وزیر اعظم بننے کے چانس ہیں؟ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ اس پہ کوئی ایج لمٹ تو ہے نہیں. کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں کوئی ایج لمٹ تو ہے نہیں کہ کوئی اتنی عمر کا آدمی ہو تو وہ پرائم منسٹر نہیں بن سکتا یا وہ پریزیڈنٹ نہیں بن سکتا. آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا آصف زرداری کیا 25 سال کے ہیں؟ پی ٹی آئی کے اس وقت حالات بڑے، اگر آپ کہیں کہ خطرناک میں حد تک کہوں تو مطلب اتنے برے ہو چکے ہیں تقریباً کہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کس کی بات سننی ہے، کس کی بات ماننی ہے، کون اس پارٹی کو لے کے چلے گا. تو یہ جو پارٹی کے حالات ہیں کچھ یہ بدلتے ہوئے آپ کو دکھائی دے رہے ہیں. پھر مجھے یہ بتائیں کہ عمران خان صاحب باہر آتے کب تک دکھائی دے رہے ہیں؟ انشاءاللہ اکتوبر دسمبر تک. اکتوبر آنے والا ہے، نہ کریں. لاسٹ 3 months of this year. دیکھیں ایک بات یاد رکھیے گا، یہ جو ہوائیں چلتی ہیں نا اور جو یہ وقت بدلتے ہیں، اس میں اگر ایک ٹائم فریم ہوتا ہے، ایک آپ کے لیے ایک پورٹل کھلتا ہے، آپ کے لیے ایک دروازہ کھلتا ہے، ایک لمحہ ہوتا ہے، لمحہ فکریہ کہہ دیں، لمحہ جذبات کہہ دیں، لمحہ آپ نے دیکھا نیپال میں کیا ہوا، چھوٹے چھوٹے بچے نکل کے انہوں نے ایک ریولوشن سٹارٹ کر لی. ایک لمحہ ایسا آتا ہے جس میں سارا کی ساری ڈائریکشن بدل جاتی ہے. ایسا ہی ہے. اب آپ دیکھیں کہ اس وقت علیمہ خانم کی بہن، آپ نے کسی بھی آپ نام نہیں سن رہے کسی اور شخص کا، نہ ان کے پارٹی میں سے ایک مراد سعید کہاں گئے، وہ کہاں گئے، وہ یہ بڑے گنڈا پور کہاں ہے، کوئی بھی نہیں ان کو کسی سے ملنے نہیں دے رہے. جب ملنے نہیں دے رہے تو وہ کوئی بول بھی نہیں رہے. لیکن ان کی پارٹی کے لوگ بھی ان کو آرڈر اندر سے آ گیا ہے کہ تھوڑا سا خاموش ہو کے بیٹھ جاؤ، ٹھیک ہے. اور صرف علیمہ ان کی سسٹر جو ہیں جو کہ یہ پروو کر رہی ہیں کہ عمران خان کتنے اچھے خاندان سے ہیں، خاندانی عورت ہیں، وہ ان کا پالیٹکس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہ اپنے بھائی کی محبت میں اندر جاتی ہیں ان کا پوچھنے کے لیے، دیکھنے کے لیے، اور اگر وہ کوئی پیغام دیتے ہیں تو باہر آ کے بتاتی ہیں، نہیں تو انہوں نے کوئی کلیم نہیں کیا. لیکن بیچ میں بشرا بی بی کو تھوڑے دن کے لیے چھوڑا تھا تو انہوں نے ایک دم سے آ کے کہہ دیا جی میں پارٹی کی ہیڈ ہوں اور میں یہ ہوں اور میں وہ ہوں، کیونکہ ان کو اقتدار کی بھوک ہے. آپ کے پاس جنات کتنے ہیں؟ ابھی 2 رہ گئے، باقی کہاں گئے؟ بس میں اب نہیں بتاؤں گی کسی کو میرے پاس جنات ہیں یا نہیں اور کہاں گئے. 2 ہیں، جو باقی تھے وہ کہاں ہیں؟ بتائیں وہ میرے پرانے گھر جو وہاں بھی جہاں آپ آئے تھے نا وہاں رہ گئے. اور میری میڈ بتاتی ہے کہ ان کو باساختہ دیکھتی ہے اور اس کے گھر میں پریزنس ہے اور وہ رہتے ہیں اس کے ساتھ، اس کا خیال رکھنے کے لیے میں وہاں چھوڑائی. تو آپ ذرا فکر لگائیں نا ابیالہ جی کا، اور ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ اس وقت خان صاحب کیا کر رہے ہیں، ان کی کیسی حالت ہے؟ صحت ان کی بالکل ٹھیک ٹھاک ہے الحمدللہ، اور ڈپریشن کو وہ پاس نہیں آنے دیتے. نہیں تو اس وقت یقین مانے کو ان کی جگہ کوئی اور شخص ہوتا نا وہ اتنی زیادہ ڈپریشن میں ہوتا کیونکہ ان کو باہر سے کوئی اچھی خبریں نہیں آ رہی، ٹھیک ہے. لیکن وہ بہت مطمئن بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ میرے ساتھ اللہ ہے، اور اگر جس دن اللہ نہیں ہوگا تو اس دن میری موت ہو جائے گی اور میں ختم ہو جاؤں گا. تو وہ انتظار کر رہے ہیں، ویٹ کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ ان کو اچھی خبر ملے گی. اچھا اچھی خبر کہاں سے آئے گی؟ زبیر ہم لوگ کو سب سے زیادہ جو ہے نا، جب ڈونلڈ ٹرمپ آ رہا تھا اس نے ہم نے بڑا سنا تھا، بیان سنے تھے کہ جی میں آتے ہی پی ٹی آئی میں عمران خان کو رہا کروں گا، اس کے ہیومن رائٹس ہیں اور فلانا ہے. لیکن وہ بھی آتے ساتھ بیٹھ گیا چپ کر کے. آپ کو پتہ لگا کیوں بیٹھا؟ کیونکہ دیکھیں اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ محلے میں آپ بڑے ہیں اور آپ کھڑے ہو کے کہیں کہ نہیں جی فلانے کا گھر نہیں بیچنا، مسمار نہیں کرنا، کوئی اچھا کام کرنے لگتے ہیں، تو آپ کو پیچھے سے ایول جو فورسز ہیں نا وہ آ کے کچھ آپ کو ایسا بیوقوف بنا دیتی ہیں اور آپ کو اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہیں. جو لوگ ملک کو بیچنا چاہ رہے ہیں وہ تو زیادہ پاور رکھیں گے نا، ان کو کچھ بیچنے کو ہے. جس کے جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے، جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اس وقت سوائے اپنی ڈگنیٹی کے، اپنے ایک نام کے، اور جمع غفیر ہے اس کے پیچھے، جمع غفیر ہے. یقین مانیے جب وہ باہر آیا لوگوں کو اس کی طاقت کا اندازہ ہو جائے. ابھی لوگوں کو بالکل اندازہ نہیں ہے کہ وہ کیا چیز ہے. وہ جو اتنا دبنگ ہو کے نکلے گا نا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، مگر یہ اس کا ٹرائل پیریڈ ہے. ابھی میم کا ٹائم بہت قیمتی ہے اور کچھ چیزیں میں یہ چاہ رہا ہوں کہ ہم اگلی ویڈیو میں ان کے ساتھ کریں، تو میں آپ سے دوبارہ ٹائم لوں گا
اور ویسے بھی میں نے جب بھی انہیں کال میسج کیا ہے تو یہ انہوں نے ہمیں لازمی ٹائم دیا ہے. تو میں میم کا نمبر بھی اپنی اسکرین پہ دے رہا ہوں, اگر کوئی بھی ان میں آپ میں سے ان کے ساتھ کسی بھی قسم کا رابطہ کرنا چاہے یا پھر کوئی بھی مشورہ کرنا چاہے. اس کے علاوہ یہ قرآنی وظائف بھی بتاتی ہیں, تو آپ بلا جھجک ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.